जनाब मसीह ज़मा खुदा के दिल आज के दौर के नए आदम हज़रत ज़ाहिद ख़ान अलैहिस्सलाम हुज़ूर, आप पर खुदा की सलामती हो। आप बताओ। सभी मेंबरान का खुश आमदीद हो। सभी ब्रादरन का इस्तकबाल है। कोई सवालात करना चाहें हजूर से, कोई अपनी बात गोश गुजार करना चाहें तो अपना हाथ बुलंद कर सकते हैं। जी ब्रादर सेंटर साहब, मैं आपका माइक ऑन करता हूँ। खुदा का सलाम हो प्यारे हजूर। खुदा का सलाम। जी प्रोफेसर अतर भाई, आप पर भी खुदा की सलामती हो। हजूर, मैंने ये गुजारिश करनी थी कि आज आपने बहुत अलार्मिंग बात बताई। आप पहले भी बताते रहे हैं कि 2026 में बहुत से दुनिया मर जाएगी कोरोना से भी, और अब हालात भी बड़े खराब हो गए हैं। और आपने बताया भी था कि बड़ी दुनिया मर जाएगी, खुदा की दुनिया आ जाएगी। तो आपने आज जर्मन कौम को सब कुछ बताया, वो आप हमें उर्दू वालों को भी बताएं। बता देता हूँ। मैंने जज़ाकल्लाह, थैंक कोई यू। भी अलार्म नहीं बताया, जो मैंने देखा वो बताया। मैं कौन होता हूँ वो बता देता हूँ। कोई और सवाल किसी से पूछ जी, किसी और भाई मेंबर का सवाल हो तो वो ले। माइक ऑन कर सकते हैं। और जो लोग बाद में ज्वाइन करें प्लीज़ वो मेरे पर्सनल नंबर पे अपना नाम प्लीज़ बता दें, ताकि फिर हमें पता हो कि वो हमारे अपने मेंबर हैं। कुछ सवालात हों तो यूट्यूब पे या जहाँ जिस प्लेटफॉर्म पे आप मौजूद हैं अपने सवाल भेजते जाएं। मैं यहाँ से हजूर के सामने कोश गुजार करता जाऊँगा। तो कोई सवाल नहीं है जी किसी दोस्त का, तो हम हजूर को आज के मौजू की तरफ ले चलते हैं। हजूर, मैं एक आपसे गुजारिश करना चाहूँगा। जी जुमेरात की रात जी, इस वीक में हक ताला की ज़ात दो दफ़ा तशरीफ लाए, एक बुध की रात, हाँ। एक जुमेरात की रात। हम्म, तो बुध की रात जब तशरीफ लाए तो हाथ में एक बॉक्स था किताबों का। किताबों का। जी, मैंने बॉक्स खोला। खुदा हाँ। की ज़ात तो सामने आके बैठ गए काउच पे, साथ में दो लोग भी थे। तो जब बॉक्स मैंने खोला तो उसमें हमारी किताबें थी उर्दू की, ऊपर तक भरा हुआ था बॉक्स। हम्म, तो खुदा की ज़ात बड़ी मुस्कुरा रही थी। तो मैं बॉक्स से एक एक करके किताबें निकालता गया, निकालता गया, निकालता गया। तो जब मैं किताबें निकाल रहा था तो खुदा की ज़ात के रूप को मैंने देखा। तो मैंने सवाल कर दिया कि या खुदा, आप ये इस्लामिक जो ड्रेस पहन कर आप आए हैं। जी तो चूंकि खुदा की ज़ात बड़े अच्छे मूड में थी तो मैंने उसी तरह से पूछ लिया कि खुदा, आप बिल्कुल एक जैसे मुसलमान उलमा होता है, आपने वो गेटअप लिया हुआ। तो खुदा की ज़ात बहुत हंसी, जी। इतनी देर तक हंसते रहे। और उस मजाक के दौरान मैंने उन लोगों का भी पूछा, ये लोग ऐसा लिबास क्यों पहन के आए हुए हैं जो कि जैसे अहले तशी पहनते हैं। तो किताबें खोलते खोलते मुझे जब नीचे वाली किताबें नजर आई ना, तो फिर मुझे समझ आ गई खुदा मुझे क्या कह रहा है। वो जो नीचे वाली किताबें थी वो हमारी ये उर्दू की जो आपकी लाल किताब और दीगर किताबें हैं, वो नीचे पड़ी थी और वो आपस में उनके सफ़ेद चिपक गए थे। हम्म, उनको मैंने जब बाहर निकाला तो फिर मैंने खुदा के जात के चेहरे की तरफ देखा। हम्म, मुझे समझ आ गई कि हमारी तालीमात जो जिस पे हम मेहनत कर रहे हैं, जो खुदा हमें दे रहा है, वो तो किताबों की शक्ल में वो हमें दे रहा है। जो खुदा ने पहले किताबें मसीह को दी हैं वो भी मसीही की किताबें हैं, हम्म, वो भी खुदा का ही कलाम है। तो इन नई किताबों की अशात के दौरान हम उन पुरानी किताबों को ना भूलें। सभी मेंबरान से मैं गुजारिश करूंगा कि वो हुजूर की वो तालीमात जिन पे हुजूर ने कई कई साल मेहनत की है उनको भी शेयर करें, उन पर भी सवालात करें, क्योंकि वो भी हुजूर की ज़िंदगी के मुशाहिदात हैं। हम्म, तो उसके बाद हुजूर खुदा की ज़ात, वो जो मैंने मुख्तसर किया है, वो गोल्डन रंग की जन्नत थी, हम्म, गोल्डन। और खुदा की ज़ात उस अपने उस हमाम में जहाँ पे वो आराम करता है और शावर लेता है, उस अपने जिसे हम बाथरूम कहते हैं, वहाँ चलेगी। और हम्म, मैं भी खुदा की ज़ात के पीछे ही गया उस कमरे में। हम्म, खुदा की ज़ात वहाँ शावर ले रही थी और मैंने भी उसी कमरे में शावर लिया। और एक सेकंड के लिए भी खुदा की ज़ात ने ना कोई पर्दा, ना कोई
کوئی محسوس کیا ایک سیکنڈ کے لیے بھی کہ تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ ہوں، بڑی خوشی کا اظہار کیا. یہ تھی بدھ کی رات. جمعرات کی رات کو خدا کی ذات نے آسمان سے ایک ڈور پھینکی جی. یہ جو پتنگ اڑاتے ہیں نا وہ ڈور پھینکی. ہوں، تو اس ڈور کو میں نے پکڑ لیا. تو جب میں نے ڈور کو کھینچا اور وہ سیدھی آسمان کی طرف دکھائی دینے لگی تو اس ڈور نے مجھے اپنی طرف کھینچ لیا. ہوں، تو پھر میں نے دیکھا کہ میرا ایک پاؤں جو ہے وہ پاکستان کے اوپر ہے، رشیا کے اوپر ہے، چائنا کے اوپر ہے، امریکہ کے اوپر ہے. وہ مجھے کھینچ لی گئی ڈور. اور میں اوپر اوپر چلتا گیا ساری دنیا سے بھی. پھر میرا پاؤں دنیا کے اوپر تھا. پھر اسی طرح جتنے ڈائمینشنز آتے گئے وہ ڈور مجھے کھینچ دی گئی اور ہر چیز کے اوپر میرا پاؤں آتا گیا. حتیٰ کہ وہ ڈور کھینچ کے مجھے خدا کی ذات کے سامنے لے گئی. وہاں خدا کی ذات کو جو روپ تھا وہ ایک امریکن شخص، پرانا کوئی آرٹسٹ رہا ہے، اس کو میں نے پھر گوگل کیا بعد میں، نکولس کیج کے نام کا ایک شخص ہے، اس کے روپ میں کھڑی تھی اور مخلوقات سے مخاطب تھی. تھی وہ سیلیبریشن، اناؤنسمنٹ، لیکن خدا کی ذات کے پیچھے ان گنت لوگ کھڑے تھے. آگے بھی کھڑے تھے، پیچھے بھی کھڑے تھے. تو ہوں، میں جب پہنچا ہوں تو خدا کی ذات کے بالکل پیچھے والی جو لائن تھی میں وہاں آ کے اترا ہوں. اور وہاں خدا کی ذات نے مجھے یعنی کہ بلایا اس ڈور کے ذریعے. وہاں پہ میں کھڑا تھا اور وہاں سے پھر خدا مجھے اور جہانوں میں لے گیا. اسی ڈور، وہ ڈور ایسے تھی جیسے خدا کے اندر سے نکل رہی ہے. ہوں، اور خدا نے مجھے اس طرح وہ منظر دکھائے، وہ نظارے دکھائے جو کہ اگلی دنیا کے تھے. اس کا ان جنتوں سے بھی تعلق نہیں تھا، اس دنیا سے بھی تعلق نہیں تھا. کوئی نئے جہان تھے وہ مجھے خدا نے دکھائے. تو میں نے یہ آپ کے سامنے گوش گزار کر دی دونوں ملاقاتیں، تاکہ یہ ریکارڈنگ کا حصہ بھی ہو جائے اور آپ کی رہنمائی بھی میسر ہو جائے. شکریہ. ہوں۔ کوئی اور پوچھ لیں سوال وغیرہ کسی کا؟ جی کوئی ہمارے ممبر جو بعد میں تشریف لائے ہیں تو کسی کا کوئی سوال ہو تو اپنا ہاتھ بلند کر سکتے ہیں. نہیں تو کوئی سوال نہیں. کوئی سوال؟ آسم چٹر صاحب نے پوچھا تھا کہ رات کا وقت تھا، کوئی 3 بجے کا وقت ہو. تو میں دعا کے لیے، ابھی میں نے جانا تھا ٹھنڈا پانی سے، میں نے منہ ہاتھ دھونے تھے تو چھت اڑ گئی. تو چھت جب اڑی ہے تو میں نے، جیسے وہ بادل نہیں چھائے ہوتے، دھند دھند چھائی ہوتی ہے، تو میں ایک مٹی کے پہاڑ پر ایسے لیٹا ہوں، آسمان کی طرف دیکھ رہا ہوں. تو وہ جو نور کی ہستی ہے وہ دھند میں کھڑی ہوئی ہے، اور یہ جو موٹر سائیکل نہیں ہوتی جس سے کاٹ دیا جاتا ہے سارا کچھ، وہ آہستہ آہستہ نیچے کی طرف آ رہی ہے. تو اس دھن میں مجھے لگا کہ پیچھے بہت بڑی آرمی ہے، ان کے پاس وہ ہیں جو کنڈا سے جو گردن کو کاٹتے تھے، جیسے وہ پرانی وقتوں میں گردن بیچ میں دے کے تو وہ مارتے تھے. تو میں نے اس سے پوچھا تیری نیت کیا ہے، تو کیا چاہتا ہے میں ایسے دے. تو اس نے کہا کہ جو آواز سن رہا ہے موٹر، اس کی آواز بڑی ہوتی ہے موٹر سے، موٹر مشین کی.
وہ جب اس کو اسٹارٹ کرو تو اس نے کہا کہ میں 4 قسم کے لوگوں کی اس دنیا میں گردن مارنے آیا ہوں، لیکن سب کچھ تیار ہے، لیکن خدا کہتا ہے کہ جب تک میرا دل زمین پہ ہے ایسا نہ کرے، اس کو میرے پاس آنے دیں. تو اس کے پیچھے بھی دھن تھی، اور دھن کے پیچھے میں نے دیکھا کہ نئے آسمان اور نئی زمین خدا کے دل کی دنیا آنا چاہتی ہے. تو وہاں خدا کے صبر کا پیمانہ بھی لبیز ہو چکا ہے. ملین خربوں نبی آئے، خربوں مسیح آئے، اپنے آپ کو بیچ میں بٹھاتے گئے اور وہ باتیں نہیں بتائیں جو خدا کی، جہاں سے خدا کی دنیا آنی تھی. پھر اگر بتائیں بھی تو ان میں سے اتنا کچھ اپنی طرف سے شامل کر دیا کہ مذہب بھی کنفیوز ہو گئے، سب کچھ ہی کنفیوز ہو گیا. بیچ میں اپنی حکمتیں بھی ماری، اپنی باتیں بھی بیچ میں ڈال دی. تو وہ جو تھی پیچھے خدا کی دنیا، اس کے پیچھے میں نے دیکھا کہ اب خدا کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. تو 4 قسم کے لوگوں کی گردنیں کٹیں گی. جس دن میں کئی سالوں سے کہہ رہا تھا کہ 2026 میں ایشیا مڈل ایسٹ میں سے جنگ شروع ہوگی. یہ میں کئی سالوں سے کہتا رہا ہوں. ایشیا سے، ایشیا میں بھی جنگ ہے اور مڈل ایسٹ میں بھی جنگ ہے. اور میں بتا رہا تھا کہ یہ جنگیں اینڈ نہیں، یہ شروع ہوں گی، اور ایران کو کوئی نہ کوئی وہ ایٹم بم دے دیں گے. ایران نے اللہ اکبر کہہ کے پھینک دینا ہے. اس کے بعد ان کے پاس اتنے ایٹم بم ہیں کہ 120 دفعہ دنیا کو تباہ کر سکتے ہیں. انہوں نے تو کرنا ہے ایران کو بلیک ہول بنانا ہے، لیکن ایران دبئی قطر 3 گھنٹے کے فاصلے پہ ہے. تو یہ ریڈیشن جو ہے 3 گھنٹے پہ نہیں، یہ 10 20 30 ہزار ہوا کے ساتھ چلتی ہے. اور پھر جب یہ بادل ٹھہر جائیں تو ساری آکسیجن ختم ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد کتنے کروڑ سال لگیں گے، میں نے پھر دیکھا تھا، وہ بھی بتا دیا تھا میں نے کہ کچھ لوگ بچے تھے. زندگی پھر وہیں سے یہ کھوتے پہ، وہ ایک انزل دیکھی میں نے، انزل کیا کہتے ہیں، جزیرہ دیکھا وہاں پہ. تو وہاں پہ ایک 2 میٹر کا شخص میں نے دیکھا تھا کہ اسے پھر آدم چنا گیا اور اس کی بیوی کو. تو 6,000 سال کا دور اب پورا ہو چکا ہے، اور اب یہ 7واں 1,000 سال کی ابتدا ہو جائے گی. چونکہ خدا نے اتنا انتظار کیا ہے، اب خدا کے انتظار کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. تو 4 قسم کے لوگوں کی جو میں کیا، پہلے تو یہ چلے گا ایٹم بم، اور ریڈیشن آئے گی ادھر. یہ بھی وہی پروفیسی کی میں نے کی ہے جو میں نے دیکھا ہے 2026 کی طرح. وہ بھی پوری ہوئی، یہ بھی پوری ہوگی. ایک تو وہ لوگ جن کی نیندیں خراب ہو جائیں عورت کے معاملے میں،
ایک وہ لوگ جن کی نیندیں خراب ہو جائیں پیسے کے معاملے میں، ایک وہ لوگ جو دو مختلف کشتیوں پہ پیر رکھیں، خدا بھی اور دنیا بھی، اور ایک وہ لوگ کہ ان کے بازو کاٹ دی جائیں گے، ان کی اولاد ان کو کوئی نفع نہیں دے گی، کوئی فائدہ نہیں ملے گا اس اولاد سے، چاہے انہوں نے 100 بچے پیدا کیے ہوں۔ تو یہ مجھے دکھایا گیا کہ چاہے میری موومنٹ میں ہوں گے یا باہر میں ہوں گے، خداڑا ان کی جڑوں پہ رکھ دیا گیا ہے۔ تو میں نے خدا سے تو اس وقت کہا کہ مجھے زندگی دے دے، لیکن ممبروں سے میں نے کہا ہے میری موت کا انتظار کرو۔ تو یہ معاملہ میں نے دیکھا کہ یہ اب 26 ہے، 27 28 29 30 31 32، اگلے پھر 7 سال آئے، 2033 کے اندر یہ معاملہ وقوع ہو جائے گا۔ تو خدا سے تو میں نے مانگی عمر کہ مجھے تھوڑا سا وقت دے دے، کیونکہ جو ہی خدا نے کہا میں نے چھوڑ چھاڑ کے جرمنی میں نے چلے جانا، اور یہ میرے تو بچے بھی اور بیوی سارے کہتے ہیں جہاں تو جائے گا وہاں ہم جائیں گے۔ تو اگر نوح کی وجہ سے چانس ملا تو خدا کا نور ادھر جا کے بیٹھ گیا، تو وہاں سے پھر یہ ون فیملی، مذہب نہیں، مذہب سے وہ تنگ آ گیا، ایک انسانیت کا خاندان جس کی محور جو ہے خدا کے ساتھ ہے۔ تو یہ بھی اگر وہاں چلا اور تو وہ مانگیں گے کہ 6 مہینے چیمپئن ادھر رہے، تو اس کے بدلے وہ بڑا کچھ دیتے ہیں۔ تو جو ہی خدا نے کہا میں تو چلا جاؤں گا، باڑ میں جائے، جس نے جانا جائے، نہیں جانا نہ جائے، کیونکہ میری زندگی ہے تم سے، کہیں تم بدل نہ جانا۔ تو آج میں نے کہا کہ آج کے بعد میں نے یہ بات نہیں سننی کہ گیدو اور پیام کے، مجھے نفرت ہو گئی ہے، میں اور میرا پارٹنر، اس چیز سے مجھے نفرت ہو گئی، اور میں اور گابی گابی اور اسٹیفن، نیا جو ہے مسیح، میں نے کبھی کہا کہ میں کہتا ہوں میں خدا اور میں، تو یہ نئی ٹریڈیشن، یہ نیا دور شروع ہوگا، لیکن میرے بعد اس وہ تو جاؤ ایٹم بم وہ ماریں گے ایک دوسرے کو، وہ تو مر گئے اسی وقت، یہ سسک کے مریں گے یورپ، اتنا سسک کے، لیکن پھر ریڈیشن یہاں نہ رکی، یہ گزرتے گزرتے یورپ سے اس نے آسٹریلیا امریکہ سب کو کھا دینا ہے۔ تو وہ یہ دکھا رہے ہیں کہ یہ معاملے یہاں تک آ سکتے ہیں۔ اب خدا کی ذات کیا چاہتی ہے؟ وہ چاہتی ہے کہ اس کی دنیا آ جائے، وہ نہیں چاہتا کہ یہ اب انتظار۔ تو نئی ٹریڈیشن جو ہے وہ یہ، نہ میرا پارٹنر، نہ میری اولاد، نہ میرا مال، اور نہ میرا کوئی ادر مٹیریل۔ تو اگر یہ 40 لوگ بھی ہمارے جو ممبر ہیں یہ فیصلہ کر بیٹھے، تو 21ویں صدی جو ہے وہ خدا کی صدی ہوگی۔ 2040 میں ان کو تارے نظر آ جائیں گے، اور 33 میں تو کراس ہے، لیکن اگر میں نے اپنے وعدے سچے کر دکھائے جو میں کر رہا ہوں،
تو خدا کوئی ایسا حل بھیجے گا کہ 2040 میں امیر ترین لوگ اپنی دولتیں لے کے پھریں گے، اور لوگ جو ہیں وہ ٹھکرا دیں گے، اور اپنی دولتوں سے نہ یہ سیاست خرید سکیں گے، نہ طاقت خرید سکیں گے، نہ مال خرید سکیں گے۔ تو 33 کے بعد بھی 40 کا جو دور ہے، ایک نئی رت پڑے گی۔ وہ رت یہ ہوگی کہ کیا خدا کو کوئی دکھا سکتا ہے؟ تو اس پیریڈ میں میں نے خدا کو اتنا سستا کر دیا ہے کہ جاؤ، جا کے اگر میں لگ گیا بھی تھا تو میں تو اعلان کر چکا ہوں کہ جتنے خدا دیکھنا ہے وہ اس حال میں سے سامنے آ جائے، ہاتھ پکڑ لے، بغیر تمیز کیے کہ مسلمان ہے، ہندو ہے، بدھ ہے، کوئی بھی ہے، عیسائی۔ یہاں بھی اتنا سستا کر دیا میں نے ان کو کہہ کے کہ کھاسل میں جاؤ اور ان کو کہو کہ جس نے خدا کی ذات کو دیکھنا ہے، میں نے کہا 1000 بندے لے آؤ ہال میں، ان میں سے 200 مانگے یا 300 یا 400 کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں، پازیٹیو ہوں، تو ان کے ہاتھ پکڑ کے بھی میں خدا کا نور دکھا دوں گا۔ بلکہ نور نہیں، بلکہ وہ اور بھی دیکھیں گے، کہ وہ اتنا کچھ دیکھ لیں گے کہ وہیں پہ کہہ دیں گے۔ اب یہ موسیس جو ہے، اس کو ایک اکیڈمی میں، جو دنیا کی مہنگی تر اکیڈمی ہے، ان کی یونیورسٹیاں بھی ہیں، تو اس کو چن لیا ہے۔ تو یہ اچھا چنا، پھر اس کی وجہ سے اب میں نام کیا بتاؤں۔ تو یہ اب 1 سال کے لیے ان یونیورسٹی میں پڑھائے گا، پروفیسر۔ اس کے بعد اس نے جس جلدی کے ساتھ اس نے کیا سارا کچھ، تو پھر 1 سال کے بعد تو اس نے کہا کہ وعدہ کیا کہ میں وہاں پہ اتنے لوگ تھے، وہ سارے لوگوں نے کہا کیا یہ ممکن ہے کہ خدا دیکھا جا سکتا؟ اس نے کہا ہاں دیکھا جا سکتا، بلکہ یہ دیکھا ہی نہیں جا سکتا، تم 40 پروفیسر کو اکٹھا کرو تو ایدا سی کے اندر یہ کام بھی میں کر دوں۔ تو یہ جیسے جب وہ باہر کا زمانہ آتا ہے تو پہلے پتے نکلتے ہیں، کوپلیں پھوٹتی ہیں، تو یہ ہلکی ہلکی کوپلیں پھوٹتی جا رہی ہیں، اور موسیس کی وجہ سے پوری دنیا کے پروفیسر اس کو انوائٹ کرتے تھے کہ ہم نے اس کی وجہ سے خدا کا نور دیکھا ہے۔ تو اس کے ساتھ سائمن بھی تھا۔ پھر ایک اور ایسا معجزہ ہو گیا جو بہت ہی عجیب ہے، کہ میں تو سمجھتا تھا اپنی طرف سے کہ سب سے زیادہ رونے والا شخص، گڑ گڑا کر مناجات کرنے والا یشوا ہے، لیکن وہ اب یہ نیشنل ٹیم میں تو آ گیا ہے دوسری، لیکن دنیا کی مہنگی ترین، جیسے ایکسفورڈ نہیں ہے یونیورسٹی، لیکن یہ اس سے بھی بڑی، اور اسٹاک ایکسچینج، اور اس میں وہ آ جاتے ہیں جو ایک ایک منٹ کے بعد تم چاہو تو بلینر بن سکتے ہو، چاہو تو اس کے لیے تھا۔ تو وہ 9 گھنٹے جیسے وہ بتا رہا تھا، 20 پروفیسر نے صبح سے شام تک اس کا انٹرویو لے رہے تھے، تو انہوں نے کہا میتھمیٹک میں کمزور، اور اس چیز میں صحیح، اس چیز میں صحیح نہیں ہوتا رہا۔ وہ انٹرویو 20 پروفیسر کا، شام کو وہ کانسلر نہیں ہوتا، وائس چانسلر، وہ اس نے کہا اچھا ینگ مین، عمر تو تیری بڑی چھوٹی ہے، 9،
उन्नति। लेकिन तेरा कॉन्फिडेंट देख के मुझे बड़ी हैरानगी हुई। अच्छा, किसी हिस्ट्री का बता जो तू, क्योंकि हिस्ट्री से सबक मिलता था। तो इसने बताना शुरू किया रोमन हिस्ट्री। तो एक हफ्ते पहले मोसेस और साइमन को दिखाया गया कि एक वो था अपना, इसने वैसे भी हिस्ट्री पढ़ी है, क्योंकि मैंने बताया 296 साल तक ये कैसे वो आए, कॉलोनी बनाया इसराइल को। उसके बाद प्लाटस, फिर हीरोदास, उसके बाद चलती रही, फिर ये कैंसिल आ जाता है। तो ये कैसला जो था ऐसे, ये रोम का श- अगला शहंशाह था। लेकिन इसने ठोकर मार दी और इसने कहा इंसानी वक्त बहुत थोड़ा है, और इस थोड़े वक्त में मैं शहंशाह का लेके क्या करूंगा, क्योंकि मुझे जो तलाश है वो कादर मुतलक की है। तो सारी शहंशाह पे ठोकर मार दी उसने। उसकी जो तफसील है मुझे पता थी, या मोसिस और या साइमन। तो इनको दिखाया गया कि सिर्फ इसकी तैयारी करें, ये हिस्ट्री ये बताए। तो ये बताता गया, बताता गया, बताता गया, बताता गया। तो वो जो चांसलर था उसने कहा कि यंग मैन, जिस तफसीलात से तूने बताया है ये तो बहुत बारीक है। ये और ये किसने तुझे सारी तफसीलात बताई? उसने कहा अब तो नहीं बता सकता, लेकिन मैं अगर मैं चूज कर लिया फिर मैं बता दूंगा कौन है शख्स। तो उसने कहा वैसे तो हम 3 दिन, एक हफ्ता लेते हैं, उसके बाद फैसला करते हैं, क्योंकि दुनिया भर के प्रोफेसर, बैंकर, हजारों में चुना जाता है एक को। तो वो फैसला करके सुनाएंगे। लेकिन मैं क्योंकि अच्छा, ये सबसे बड़ा, मैं तुझे अभी ग्रीन लाइट दे रहा हूँ, तुझे अभी कह रहा हूँ कि जिस तरीके से तूने बताया है, मैंने तुझे चुन लिया। तो फिर वो बुध को ये सारे मामलात हुए। जुमेरात से गुजर के जुम्मे को उन्होंने फैसला सुना दिया कि हमने हजारों लोगों में से तुझे चुन लिया। उसके लिए अ, कई करोड़ खर्च करने पड़ जाते हैं, क्योंकि ये प्राइवेट आदमी नहीं कर सकता, या मल्टी मिलियनर हो। तो इसको चुन लिया गया। तो अब ये गोयतो यूनिवर्सिटी में 2 दिन उधर, 2 दिन उधर, 2 दिन उधर, 3 दिन उधर, ये पूरी दुनिया में ही है। तो इसके मुतालिक फिर मैंने देखा कि जब वो फैसला सुना रहा था कि ग्रीन लाइट मैंने दी, तो खुदा का नूर उसके सर पे बैठा हुआ था, वो वाइस चांसलर के। तो उसी वक्त मैंने बता दिया था, मैंने कहा कसियाना, खुदा का नूर बैठा हुआ है, उन्होंने इसको चुना है। उसने कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता, हजारों में से इसकी तो ये वो तो बड़े स्पेशल चाहिए। अ, मैंने कहा मैंने देखा। तो फिर 9 घंटे के बाद फिर अ, इसको उन्होंने फैसला सुना कि हमने तो ये चुना है। तो फिर खुदा की जात आई कि यूनिवर्सिटियां मैं इसलिए बनवाऊंगा क्योंकि ये एक एक मिनट में बता देते हैं स्टॉक एक्सचेंज कि ये खरीदो, ये खरीदो, ये तो 1 मिलियन से आप 100 मिलियन में कमा सकते हैं। तो मैंने तो कह दिया था कि अगर खुदा की जात ना होती ना, तो तू हजारों में तो तू नालायक है, मैं तो सच्चा आदमी। तो तेरा तो कोई एक सिंगल चांस नहीं मैंने रहा था पूरी दुनिया के उसमें, क्योंकि जिन्होंने इतना खर्च करना है
ان کا دماغ تھوڑی خراب ہے کہ وہ ایسے، وہ تو ٹاپ کو لیں گے. لیکن ان کے بھائی کو دکھایا گیا تھا، محسن کو دکھایا گیا، اور محسن نے اس کو پھر وہ، محسن نے کس کی مدد نہیں کی، کس کس کو نہیں اس نے بچایا، تو اس کو چن لیا انہوں نے. تو خدا نے کہا میں تو ان سے، تو نے جس طریقے سے اپنی اولاد کو دھتکارا میرے لیے، اسی طریقے سے میں نے تیری اولاد کو چنا، کیونکہ تو، تیرے لیے سب مر جاتے ہیں جب کوئی شخص خدا کو دوسرے یا تیسرے نمبر پہ رکھے. تو آج یہ معاملہ تھے جو میں نے بتائے، اور اگر میری زندگی میں یہ واقعات ہوئے تو وہ تو میں پھر، یا نوح، دو شخص کو آفر ہوئی تھی ورلڈ چیمپئن کو کہ ہم تجھے 2 ملین دیں گے ہر ہفتے، ہر ہفتے. تو چائنا میں رہا، انہوں نے انکار کر دیا کہ یہ تو ہم پبلسٹی دکھواتے ہیں. لیکن خدا نے کہا کہ تو چلے جانا، کیونکہ میں وہاں پہ ہوں. تو اس نے اپنا پتہ بھی دے دیا خدا نے. تو میرا تو ساری زندگی میں نے کسی جگہ گھر محسوس نہیں کیا. پورے یورپ کے چپے چپے کو میں جانتا ہوں، اور ہر جگہ خانہ بدوش پردیسی. تو میں تو وہیں گھر محسوس کرتا ہوں جہاں خدا کے ساتھ مجھے لے کے جاتے ہیں. تو دیکھتے ہیں اب. لیکن کلاڑا درختوں پہ رکھ دیا گیا. تو میں نے یہ دیکھا ہے. تو یہ بتایا ہے وہ تم مریں گے اسی وقت، تم سیسک سیسک کے مرو گے، یا اگر تم میں سے کوئی 40 لوگ بھی اکٹھے ہو جائیں، میں اتنے لوگ ہیں انڈیا آگے پیچھے جو بھی، اور کہیں کہ خدا پہلے، ہر زندگی کے فیصلے خدا کے ساتھ ہوں گے. کوئی بھاڑ میں جاتا تو بھاڑ میں جائے، اولاد بھاڑ میں جاتی تو بھاڑ میں جائے، پارٹنر بھاڑ میں جاتا ہے، پارٹنر بھاڑ میں جائے، حسن اگر کوئی جاتا تو بھاڑ میں جائے، مال جاتے ہیں تو بھاڑ میں جائے. یہاں ہر فیصلہ پہلے خدا ہے، سب سے پہلے خدا کے ساتھ. تو اگر یہاں کوئی معجزہ ہو گیا اور میری زندگی میں، تو وہ تو میں کر دوں گا. ورنہ یہ برے دن دیکھنے کے وقت آ گئے. اگر یورپ کی ایک ہی ایٹم بم کی ریڈیشن آ گئی تو سسک سسک کے مرنا ان کے نصیب میں ہے. وہ ریڈیشن کہاں تک جائے گی ہے اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ایٹم بم کتنا بڑا ہے. جس جگہ پہ پھٹتا ہے وہاں تو معاملہ گیا، لیکن اس کی کیپیسٹی پہ ہے وہ کتنا. ہیروشیما پہ جب گرا تھا تو 6 لاکھ بندے اس گل گل کے مرے تھے. تو یہ وہ تھا جو رات، اس کے بعد نیند کہاں آ جائے تھی. پھر میں بیٹھ کے لکھتا رہا، آنکھیں میری بہت نیند سے بوجھل تھی. تو پھر میں نے یہ سارا ویسے ہی بتا دیا، اور میں نے یہ بھی بتا دیا میرے پہ کوڑ کھانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ مجھے پہ کوئی تبصرے بتانے کی ضرورت ہے. سمجھے، اپنے تبصرے اپنے پاس رکھو، بلکہ شکر ادا کرو کہ خدا ہمیں کچھ دکھا رہا ہے. تو یہ سب کچھ تھا تو میں نے آج بتایا. آج میں نے کرنا تھا اس کا تھا دماغ ٹھیک.
गीतों का, लेकिन वो तो नहीं बोला, लेकिन उसकी बीवी बोली, इतनी बड़ी गाली निकाली इसने, इसको इसको गाली निकाल के कहा, ये कहता था कि मैं रह नहीं सकता उसके बगैर। उसने कहा तू जहन्नम में जा, उसने गीतों को कहा। हम्म। तो ये जिसके बगैर हम समझते थे कि हमारा जीवन नामुकम्मल है, उसने आज इतनी बड़ी गाली निकाल के कहा। तो फिर वो मोहसिन ने कहा था, मैंने, तो मैंने कहा रिकॉर्डिंग होने दो, कोई बात नहीं, ताकि असल चेहरे सामने है। तो आज तक मैंने नहीं कहा कि मैं और क्रिस्टियाना जन्नत में जाएगी। नई ट्रेडिशन है, मैं और हमारा हकीकी हकीकी वालदैन और मैं। पहला फैसला, दूसरा फैसला, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा, हर फैसला खुदा से शुरू होगा, खुदा पे। तब ये वो जो पीछे मैंने देखा, धुंध के वो नया आसमान, नई जमीन और खुदा का पैमाना एंड हो चुका है। जब तक ये सबक नहीं सीखेंगे, जब तक ये आधा यूरोप नहीं मरेगा, जब तक ये नहीं बात आएंगे। हाँ, अगर कोई मौजूद हो जाए और मैं वो काम कर जाऊं, जैसे मेरे खुदा मेरी जिंदगी में मुझे बता दे, तो शायद फिर अपना जो ये बता दिया मैंने 2033 में, 40 में ये माल लेके फिरेंगे, दौलतें लेके, इनकी दौलतों पे थूकेगा नहीं कोई, समझेंगे। 2040 में अमीर लोग दुनिया की ताकत रखते हुए गरीब हो जाएंगे, 2040 के अंदर। 2060 में पूछेंगे लोग कि खुदा को देखा जाता है, वो तो फिर मैं चैलेंज कर रहा हूँ। हाँ, अब तो मैं जर्मनी, इनको कहा कि खास में चले जाए, नजदीक कर दें कोई 1,000 बंदा, और फिर आ जाए उस साल में से जिसने कोई, अगर वो दैरी है तो वो ये कह के ठीक है, मैं मान जाऊंगा, मैं पॉजिटिव हो जाता हूँ, या मैं मुसलमान हूँ, या मैं ये हूँ या वो, हाँ मैं मान जाऊंगा। वो आगे हाथ पकड़ने आ भाई। अब तो मैंने खुदा इतना सस्ता कर दिया, तो अगर इंडिया में तो वहाँ होगा, खासन में तो यहाँ होगा। और अगर मोसेस कहता है, वो मोसेस अब जहाँ पे गया हुआ था, वहाँ पे तो दुनिया के बहुत मशहूर तरीन प्रोफेसर है। उन्होंने कहा ये वाकई सही, उन्होंने कहा "हाँ, अगर तुम चाहते हो तो ये वाकई तुम्हें करके दिखाया जाए"। तो देखो कहाँ से ये कोपले फूटती हैं। वही वाली बात आ जाएगी फिर। अब्राहम ने कहा कि, इब्राहिम ने कहा कि उन करोड़ों में अगर 50 लोग हुए, तो फरिश्ता ने कहा हम फिर उस आजाब से हम गुजर जाएंगे, टाल देंगे। फिर इब्राहिम ने सोचा, कहा कि शायद वहाँ 45 हो। तब फिर इन्होंने कहा फिर हम, तब भी नहीं आएगा। 45 से बात होती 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 अपना 10 पे पहुंची। तो उन्होंने कहा 10 भी अगर मिल गए तो अजाब नहीं आएगा। तो इब्राहिम ने कहा कि इतने बड़े जहां में करोड़ों हैं, कोई 10 भी नहीं होंगे खुदा वाले। अगली सुबह देखा तो सादम गमोरा की तरफ से धुआं उठता देखा, सबको मिलिया मेट कर दिया, वहां 10 लोग भी नहीं थे खुदा वाले। तो अगर मेरे ये 40 ही साफ हो जाए, जैसे पांडे कली खड़ा लो अंदर से, बाहर से नहीं, बाहर से तो ये सारे इनको ये एक दूसरे का मुकाबला करते हैं सर, हमारे जैसा कोई नहीं, अंदर से साफ हो जाए तो कोई मूझ ना हो जाए। तो अब देखते हैं। तो ये मैंने, चड्ढा साहब सुन रहे हैं आप? तो ये मैंने आज इनको ये वाक्य होगा।
باقی میں کون ہوتا ہوں؟ میں تو خانہ بدوش ہوں، پردیسی ہوں۔ خدا نے کہا تھا کہ ابراہیم تو خانہ بدوش تھا، پردیسی تھا، اس کو تو ویزا بھی نہیں ملتا تھا، تو خدا کی ذات نے کہا تھا ابھی عذاب نہیں لانا ہے جب تک ابراہیم سے نہیں پوچھتا۔ تو خدا نے کہا جب تک میرا دل ہے زمین پر، وہ بیٹھا تو ہوا ہے کالے پہاڑ پہ، یہ دنیا کالی پہاڑ ہے، لیکن جب تک یہ ہے، مشینیں تیز رکھو اپنی، کلاڑے تیز ہیں، لیکن جب تک یہ ہے تب تک نہیں ہو سکتا۔ تو اب دیکھتے ہیں، تو موسیقی بھی بڑی کوشش کرے گا۔ یہ بس بریکنگ نیوز ہے، ایک دفعہ لگ گیا تو اس کے تم شعلے دیکھنا کہاں تک جائیں گے۔ تو یہ تھا جو میں نے آج بیان کیا۔ تھینک یو پیارے حضور، میں سارا سن رہا تھا، آپ نے مجھ سے پوچھا تھا جی، میں سن رہا ہوں، غور سے سن رہا ہوں۔ نہیں، یہ میں نے بیان کیا تھا آج، جی جی جی، بالکل آپ نے یہی بتایا تھا۔ تو اس پہ مجھے آج بڑا غصہ بھی تھا، کیونکہ ہمارے مشن کے اندر میں اور گابی گابی میں اور اسٹیفن، میں اور بیان کے، اور یہ دو کی تو میں نے مثالیں دے دی، ان کا میں دماغ ٹھیک کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ معجزہ عجیب سا ہو گیا۔ اس کی جو عورت پیچھے بیٹھی تھی، اس نے اتنی بڑی گالی نکال کے کہا اس کو کہ تو جہنم میں جا، تمہیں جان جانا چاہتا ہے، اور یہ اس پہ فدا ہوا تھا یہ شخص۔ گیدو، گیدو۔ ہاں کہ کہ جن کے لیے ہم فنا ہو گئے، فدا تھا جی، نام میں اور وہ بیان کے، میں اور بیان کے، آج وہ بھی ایسی گری، نے کہا تیری فلاں کی جہنم میں جا، تو کھڑا ہو گیا سارا حسن دور۔ تو وہ تو اس نے اس کو، اس نے اب اس کو لات مارنی ہے۔ باقی میں نے اس کو کہا کہ اگر تیری نیت خالص ہے خدا کے مشن کے لیے، بھئی میری دعائیں تیرے ساتھ ہیں، لیکن میں تیرے ان کاموں میں کوئی حصہ نہیں دوں گا، کیونکہ جب مجھے خدا کی ذات دکھا دیتی ہے تو ان کاموں سے میں ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں۔ ہمارا ایک وہ تھا ماننے والا، اس کا نام تم چیک کر دینا، وہ بڑا ہی مشہور ہے دنیا میں، پرنس۔ تو اس کی جائیدادیں بھی تھی، اس کے محل بھی تھے جرمنی میں، تو وہ سب کچھ لینا چاہتا تھا۔ تو میں نے 2-2.5 سال پہلے کچھ دیکھا اس کے اندر، تو میں نے اس کو کچا بتائی، اس نے آئیں بائیں مجھ پہ تبصرے شروع کر دیے کہ میں تو ایسا نہیں۔ میں نے کہا بھائی میری بات سن، میں نے تجھے خدا کی طرف سے کچپ سنائی ہے، تم نے لینی تو لے، اور نہیں تو اپنا منہ بند کر۔ تو اس نے کہا آج کے بعد پھر ہمارے تعلقات ختم ہو گئے۔ جانے لگا تو وہ بیٹھی ہوئی تھی ہماری وہ دوسری طرف وکیل، اس نے کہا جانے سے پہلے ایک بات سن لے، یہ جس نے تجھے بات بتائی یہ ہے مسیح اور خدا کا دل، مان لے کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک ایسے کھو میں گرے کہ پھر نکلنے کی امیدیں جاتی رہیں۔ کہنے لگا نہیں مجھے ضرورت نہیں ہے، حالانکہ ہزاروں کتابیں خریدی اس نے، ہزاروں دفعہ یورپ میں دعوتیں دیں لوگوں کو، مجھے بلایا، سب بڑا ہی کچھ کیا اس نے، لیکن یہاں پہ آ کے معاملے تب سے بھی آ گئے، نہیں نہیں میں تو نہیں ایسا، یہ نہیں فلاں نہیں ڈمکا نہیں۔ پھر وہ 2.5 سال کے بعد وہ چلی کالی آندھی، وہ چلی تو جب سے وہ اندر ہے۔ اب 2.5 سال ابھی تک مقدمے کی تاریخ نہیں پڑی اس کی، تو
जब 2.5 साल तक तारीख ना पढ़े तो समझ लो ये 25 या 30 सारा कानून की किताबें उसने उस पे फेंकनी है, उन पे। अब वो 24 घंटे, बल्कि लिबास में भी नहीं रखते उसको, शीशों के बीच में रोशनी होती है उसकी, वो देखते हैं कोई किसी, अभी तक 2-2.5 साल में उसको किसी से बात भी नहीं करने दी जी। हाँ, एक ने मानी मेरी बात, इनमें से एक, उसको उसको बचा दिया। तो जब 2.5 साल तक कोई, हालांकि 48 घंटे के बाद अदालत की पेशी पड़ जाती है, ज्यादा से ज्यादा 1 हफ्ता, 2.5 साल। तो अंदर से पैगाम उसकी वो, मैंने कहा कि फिर क्या होत पछताए जब चिड़िया चुग गई खेत। तू तो बड़ा डट गया था, तो खुदा की बात, खुदा की इनायात हैं, अगर वो दिखा दे तो कुछ, वरना मैं कौन होता हूँ। सारी जिंदगी उसने मेरी हिफाजत की, मुझे सब बलाओं से महफूज रखा, और चप्पे चप्पे में मैं जानता हूँ कि जिंदगी मौत आमने सामने खड़ी हो गई थी। हाँ, तो लेकिन उसका तो आज हुस्न उतर गया, उसने इतनी बड़ी गाली को निकाली, इसको गिरो। उसके बाद वो उसकी तो माँ मर जाएगा के बात करता। मैं समझा था शायद ये दोबारा कहेगा कि मैं और बयान के, वो बात वहां तक आई नहीं। फिर मैंने कहा शायद ये बोलेगा, मैं और कहा भी वो भी नहीं बोले, नहीं तो आज मैंने सोच लिया था सुनाने का। तो आज के बाद मसीह खुदा के दिल की कंडीशन, खुदा और मैं, औरत बाहर में जाए, चलती है खुदा के लिए, वाह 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 वाह, क्या बात है। ओ सजना जब तक वफा चले, फिर तो बात क्या है, औलाद चलती है भाई, ओ सजना जब तक घटा चले। लेकिन जिस दिन ये टैं से बैंकी, उस दिन से मैंने काट देना है। जैसे बच्चा बाहर आता है तो उसकी नेवल काट देते हैं ये। तो आज के बाद खुदा ने कहा कि तू कह रहे, लेकिन ये लेक्चर सारा था 2340 के लोगों के लिए। तो वो आज मुंह से कह रहा था कि अब्बा जान मुझे तो पूरी दुनिया में से चुना गया है, इसको भी हजारों में से ये एक चुना गया है, इसके सारे खर्चे बर्दाश्त करेंगे, कभी ये हंगरी में होगा, कभी उधर, कभी पूरी दुनिया में। तो मोहसिन और ये याशा, लेकिन इसको दिखाया जा रहा है। तो मैंने कहा देख, मैं तेरे लिए खुदा और सस्ता करता हूँ, क्योंकि वहाँ बड़े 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 फैसले हैं। जब इसने कहा कि खुदा को देखा जा सकता है, इस दुनिया में है, उनकी आंखें खुली खुली जाएगी। उन्होंने हमें बताया, वहाँ पे सियासतदान भी बैठे हुए थे, बड़े बड़े सीडी, ये दुनिया में मशहूर बैठे हुए थे लोग। उन्होंने बताया, उन्होंने कहा तुम 40 लोग इकट्ठे करो, देखो कितना सस्ता कर दिया होगा। तो ये कोपले फूटी हैं, बाहर का जमाना शुरू है। तो अगर उसने मुझे दूसरी जिंदगी दी और मुझे वक्त दिया, ये तो एक ही नज़ारे से अपना ब्रेकिंग न्यूज बन जाती है। ये एक वो थी अपना, क्या कहते हैं, अ, उसकी 12-13 व्यू होते थे, लेकिन हुआ ये कि वो किसी को बचाते हुए मर गई। अब उसके करोड़ों व्यू हैं।
تو یہ تو شیطانی لوگ ہیں، آج تمہارے ساتھ ہے، آج ہمارے ساتھ، یہ ہجوم ہے، ان کی کوئی منزل نہیں ہوتی۔ کل یہ مائیکل جیکسن سے پیار کرتے تھے، پھر جیسے وہ مرا تو یہ ہجوم کسی اور کی طرف چلا گیا۔ ہاں، یہ کسی کا بھی نہیں ہے۔ جو تیرے ہوں گے وہ خدا کے بیٹا بیٹی ہیں، وہ نیا آسمان نئی زمین نئے لوگ ہیں، تو وہ ہوں گے ہمارے۔ تو یہ سارا لیکچر تھا جو میں نے سنایا، تو وہ میں تو کہہ رہا تھا اس کو آج بھی یہ، میں نے کہا گھر میں جو چنا ہے، مجھے تو اب بھی یقین نہیں آ رہا، اگر خدا کا نور اس پہ نہ بیٹھا ہوتا نا وائس چل میں، تو اگر وہ ہزاروں وہ جو کیا کہتے ہیں اسکالرشپ لے کے آئے ہوئے جی، اس میں تو نالائق ترین شخص ہے میری نگاہ میں۔ وہ گناتے بھی گئے اس کو، اس میں کمزور ہے، اس میں کمزور ہے، اس میں کمزور ہے، اس میں کمزور ہے، اس میں کمزور، اچھا اس میں ٹھیک ہے، اس میں ٹھیک ہے، اس میں کمزور، پھر تجھے چن لیا۔ تو وہ سر پہ چڑھ کے بیٹھ گیا، اس نے کہا کہ میں نے آج تک ایسی ڈیپ ہسٹری کے اندر جا کے ایسی باتیں نہیں سنی، تو مجھے بتائیں یہ کون سا؟ انہوں نے کہا کہ بتا دوں گا لیکن بعد میں۔ تو موسی کو کشف پہلے دکھا دی گئی تھی کہ یہ آئے گا، لو بتاؤ۔ ہاں، تو ہم سب کو دھتکارتے ہیں، اور خدا سب کو سب کے دل میں میری محبت ڈال دیتا ہے، میں ہر ایک کو دھتکارتا ہوں، ذرا غلط کام کر دے خدا کے مجھے غصہ آ جاتا ہے، لیکن خدا میں جتنی دھتکارتا ہوں یا سختی بچوں کے ساتھ کی، وہ اور محبت کرتے ہیں، کہتے ہیں پاپا 10 منٹ ہم نے ابھی نور دیکھا خدا کا، ابھی اور تھوڑا سا اور بیٹھ جائیں، تھوڑا سا ہے۔ تو یہ محبت کون ڈالتا ہے دل کے اندر جی؟ تو ایک صوفی تھے، وہ جو بھی آتا تھا اٹھا کے اس کی جوتیوں سے اپنے پٹائی کرتے تھے، لوگ اور آگے گروا ہو جاتے تھے، پیار کرتے تھے ان سے۔ تو اس کے ایک ممبر نے کہا میں بھی یہی کام کروں، تو اس نے اپنی دکانداری لگا دی تھا، تو وہاں کوئی آیا تو اس نے اٹھا کے جوتیاں ماری اس کے، تو وہ جو لوگ تھے انہوں نے اٹھا کے اس کو جوتیاں ماری۔ اس نے کہا یہ کیا، میں بھی تو وہی کام کر رہا ہوں جو تمہارے بڑے صوفی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا وہ تو دنیا چھوڑ بیٹھا ہے، تو دنیا کے لیے ہی کام کر رہا ہے، اس لیے تو ہمیں 2 مارے گا، ہم تجھے 6 ماریں گے، ہے جی؟ تو یہ محبت، یہ روب، یہ دبدبا خدا کی طرف سے آتا ہے۔ اب دیکھو نا، وہ نور کی ہستیاں وہ ملک الموت سے بھی آگے ہیں، میں ان سے کہہ رہا ہوں تیری نیت کیا ہے، یہ کیوں تو تیار کرے؟ دھند تھی بڑی، پھر جب وہ نیچے آنے شروع ہوئے تو میں نے دیکھا کہ پیچھے پوری آرمی کھڑی ہوئی ہے، تو سب کو تیار کر کے کھڑے ہوئے ہیں۔ پھر پیچھے دیکھا تو خدا کی دنیا، تو یہ خدا نے اتنا دبدبا کیسے دے دیا کہ میں جو بڑی بڑی نور کی ہستی ہیں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتا، یہ صرف اس لیے ہوا کہ میرا خدا کے سوا کوئی بھی نہیں ہے، میرا کوئی گھر بھی نہیں ہے، میرا کوئی بھی نہیں ہے اس دنیا میں کہ جسے میں اپنا سناؤں، اس لیے یہ برکتیں مل گئی ہیں۔ تو یہ بات آج اس کے لیے بھی تھی، وہ 8 منٹ کے لیے بھی، تو میرے دادوں پردادوں پہ کوئی احسان نہیں کرا، اگر تو 1.5 کروڑ کا یا جو بھی خرچ کرے، ہے، کوئی احسان نہیں ہے تیرا، خدا کا احسان تجھ پہ ہوگا۔ تو وہ بعد میں
मैंने कहा "ये थोड़ा सा और पिटके का"। वो बाद में और मोहब्बत करने लग पड़ा। बाद में माफिया मांगी मेरे से, "है, कुछ आके जरा तूने मेरी बीवी माँ बहन को ये कर दिया, मेरी दौलतों का ये वो"। उसने सब कुछ छोड़ छाड़ के वो और मोहब्बत करना शुरू कर दिया। तो ये अजीब से नज़ारे जो है, ये वो जब होते हैं जब सबसे पहले खुदा के साथ आ जाए। ये सिर्फ लिप्स के जरिए नहीं होते, या लिप हिलाने से। और बाकी मौत के बाद तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि जो तूने खुदा के लिए किया वो तो जमा हो जाएगा रूह के अंदर। वो तो मौत के फौरन बाद, मैं तो अभी से देख रहा हूँ, जब कई दफा तजर्बे हो चुके हैं, लोग झूठ बोलते हैं, मुंह में से धुआं निकलता है। तो वो एक शख्स, बहुत अमीर शख्स था, अंद्रिया, कार बिजनेस में था। तो वो बैठा मुझसे बातें कर रहा था, तो कानून पे बात हो रही थी, तो ये आगे पीछे जा रही थी। यहाँ की बात नहीं, कोई 15-20 साल की बात है। तो इसने कहा कि मसीह तेरे झूठ को सुनते हुए कई घंटे हो गए, मेरा दिमाग खराब हो गया है तेरी झूठी बातें सुन के। तो वो उठ के चला गया। मैंने कहा कस्याना, जब मेंबर में से झूठ बोलते हैं, उनके मुंह से अंधेरा, काली चीजें निकलती हैं, धुआं। मैं कई अरसे से देख रहा हूँ धुआं इसके मुंह से, और तू 1 घंटा बर्दाश्त नहीं कर सकी है। तो मैंने कहा मैं इसलिए बर्दाश्त करता हूँ शायद कि बदल जाए इंसान, क्योंकि जूं जूं मेरे साथ कोई वक्त गुजारेगा, वो गुलाब की खुशबू उसमें भी आएगी, चाहे वो मिट्टी हो। वरना मौत के बाद जो है, रूह नंगी होकर सामने खड़ी हो जाती है। ना तुम्हें बताने की जरूरत पड़ेगी, ना मुझे बताने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर धुएं से भरी होगी तो बता दिया जाए कि अभी तू तो कहता था मैं ये था, ये क्या है। तो असल हकीकत मौत के बाद खत्म हो जाती है। लेकिन मैं तो यहीं से देख लेता हूँ। तो ये सारा कुछ था जो मैंने आज बयान कर रहा था। तो देखें, इनको क्या है कि खासन कर लो, इन्होंने कहा हम चार कर सकते हैं, कि हम कहीं जाके वो पेपर पब्लिश की, जितने खुदा देखने वो आए। मैंने कहा कहो जितने खुदा देखने, और इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता हूँ जी। 1000 में तो 200 ही आ जाए सामने खड़े होके, 300 ही आ, जो 1000 है तो 1000 ही आ जाए। तो अब इसने कहा कि 40 प्रोफेसर मैं तैयार करूंगा। मैंने कहा ले आ। हाँ, वो हाथ ना जा, नाथ ना जाने आंगन टेढ़ा। अगर कोई और दिखा सकता तो पहले तू ले ले भी चांस। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। तो मैंने देख रहा हूँ कि ये खोपड़े फट रही हैं। मैं बाहर के जमाने पानी की किन्नों की आवाज़ें सुन रहा हूँ कि ऐ जायद, दिल को मोहब्बत और सुकून हकीकी वालिदैन में मिलता है। कौन था कि ये जिन्हें जब जहानों को तख्लीक किया, और उसके जैसा कोई दूसरा नहीं। क्योंकि मैंने अनगिनत चश्मों में से बहुत से चश्मे देखे जो उसने मेरे लिए तैयार किए हैं अपनी जिंदगी में। एक दफा पियोगे तो फिर अवधि प्यास ना लगे। हाँ वैसे तो पीते रहो। मैंने वो दरख्त देख के कि जिनकी आसमानों से गुजर के, जिनकी जड़ें आसमानों में थी, और ऐसे अनगिनत फल थे कि चखो तो फिर भूख ना रहे। तो वहां पहुंच कर सब परेशानियां और
घबराहटें, डर, दुनिया जहान के कामों से निजात मिल जाती है। तो हम तो वो कहते हैं जो हमारे साथ ऐनुल यकीन पे हो रहा है और हकुल यकीन। लो जी, मैंने लक्ष्य दे दिया जी। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। ब्रदर संचिता साहब, किसी और दोस्त भाई का कोई सवाल हो प्रोग्राम से ख़त्म होने से पहले, तो वो हुजूर से बात कर सकते हैं। मैंने सभी के माइक ओपन कर दिए हैं थोड़ी देर के लिए, ताकि जो चाहे अपनी बात हुजूर के सामने रख सके। देखो ना, अब एक और बात भी है। चड्ढा साहब कहते हैं हजूर का पता कराने मेरी रूह कैसी है। वो जब तू सही हो जाएगा तो अपने आप ही देख लेगा। नाच ना जाने आंगन जी जी, थैंक यू हजूर, थैंक यू सो मच हजूर। टेढ़ा। ये कोई बात हुई? क्योंकि रूहानी हिस्से हैं, जब इंसान खुदा का हो जाए तो रूहानी हिस्से तो ऐसे खुलती हैं जैसे जैसे आप बादलों को देखते हैं। जी जैसे हजूर, आजकल मैं दुआ कर रहा हूँ हजूर खुदा से कि ऐ खुदा मुझे मेरी 6 चाबियों का इस्तेमाल सिखा दे। ऐ खुदा मुझे मेरे अंदर जो तूने 6 चाबियां रखी उसका इस्तेमाल सिखा दे। ये मैं दुआ भी कहता कर हूँ रहा हूँ। जी, छोड़ो 6 चाबियों का। है। अगर बीवी आती रास्ते में तो जैसे मैंने कहा वो जाए बाढ़ में, वो तो औलाद कट आती ऑफ है तो जी, 5 साल से मैं कट सुन ऑफ तो है। लो, जब अच्छी भूल जाए सारी चाबियां चाबियां जी। हर फैसले में खुदा पहले बात। भूल जाओ चाबियों चाबियों को, चाबियों को इस्तेमाल, चाबियों को इस्तेमाल। हमने डाके डालने चाबियों से, है जी। चाबियों का इस्तेमाल सिखा दे, चाबियों का। है। हमने वो अलादीन का लैंप चाहिए हमें, वो तो तुम जाने के लिए बताया था कि जिस्म का क्या मकसद है, दिमाग क्या कर सकता है खुदा के लिए, शऊर कहाँ तक पहुंच सकता है, वो तो तुम्हें समझाने के लिए। इसलिए तो मैं कि अलादीन का चिराग लेकर इस्तेमाल बता, इस्तेमाल बता। इस्तेमाल की ये चीज नहीं है प्यारे, ये तो चीज ही ऐसी है कि मैं फना होकर ऐसा बका हो गया कि खुद को भी फिर खुद से ढूंढ ना पाऊं। इस आतिश सोजा से मेरी राख बुझा दे। जब राख ही जल गई तो चाबियों का इस्तेमाल कौन बताएगा? है जी। जी जी जी। चाबियों का इस्तेमाल अलादीन का चिराग चाहिए कि जाके डाके डाले जनतों में? वो तो तुम्हें समझाने के लिए, क्योंकि आज तक इंसानियत को बताया नहीं गया कि जिस्म के साथ कहाँ तक जा सकता है, अकल कहाँ तक जा सकती है, शऊर की मंजिलें क्या है, जमीर तलाश खुदा क्या है, सफर खुदा क्या है, दिल के जहान क्या है, रूह के जहान। वो तो तुम्हें समझाया जा रहा था। ये थोड़ी के इस्तेमाल का तरीका ही बताओ। जैसे वो कह रही थी ना सूजन, वो भी तुम्हारी तरह यही सवाल कर रही थी कि मैं खुदा के नजदीक कैसे आऊं। ओ भाई, तू हर फैसला जो है सख्ती के साथ, सब भाड़ में जाए खड़े होके, तू खुदा के लिए फैसला कर, नहीं मैंने तो बाकी जो है कि खुदा के नजदीक कैसे आएगी, खुदा के नजदीक तुझे आने की जरूरत नहीं है, वो खुद तेरे साथ का आके खड़ा हो जाएगा। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मैं तुम्हें इस्तेमाल का 6 चाबियों का तरीका बता के तुम्हें डाकू थोड़ी बनाना चाहता हूँ। बात समझ ना मेरी? जी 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 चलो। हजूर, समझ आ गई, समझ आ गई। हम्म? बहुत अच्छी तरह समझ आ गई। बात तो 6 चाबियां इस्तेमाल, फिर अपनी औरत आ जाती है, वो दिमाग में खलल डाल देती है। औलाद आ जाती है, फिर उसमें कशमकश लगने शुरू हो जाती हैं। फिर माल आ जाते हैं तो उधर फिर अ, जमा शुदा है किधर किधर। वो सारा जो है वो क्या कहते हैं, जो खुदा के साथ जमा नहीं किया वो तो सब का सब खूह में चला जाएगा। जो खुदा के लिए दिया वो तूने जमा कर लिया, बाकी तो वो साया खोया जाएगा। तो मुझ पे उसी है, कोई ना बताए, एहसान ना करे। हम्म, कि मैं 1.5 करोड़, मैं करोड़, मैं ये अपना करोड़।
ہاں، مجھ پہ احسان نہیں کر رہا، ہاں، تجھ پہ خدا کی ذات احسان کر رہی ہے، ورنہ تجھ سے لوگ سیکھیں گے مستقبل میں، کیا سیکھیں گے؟ کہ خدا کی ذات اس کے اتنا قریب آئی اور یہ خدا کو بھی دھوکہ دے رہا تھا۔ ہم؟ اللہ تو خدا عبرت نہ بنا لیں گے لوگ۔ تو کوئی ایسے کام کر کہ تو عبرت نہ بنے، بلکہ لوگ کہیں کہ دیکھو خدا کی ذات اس نے نزدیک آئی تھی، اس نے بھی خدا کو اپنی پہلی محبت بنا کے سب کچھ اس نے نقصان بتایا جی۔ تو استعمال کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے پیارے، یہی تو یورپین میں کہتے ہیں بار بار، استعمال کیسے کیا جائے، استعمال کیسے کیا جائے۔ علی دین وہ کیا کہتے ہیں، الادین کا چراغ، وہ بیٹھا ہوا تھا، میں اپنے یہ تو میری آنکھوں دیکھے معاملات ہیں، میں بیٹھا ہوا تھا اپنے صوفی صاحب کے ساتھ، صوفی دنیا سے تاریخ دنیا، تو جب میں پہنچا تو وہ جھکی سی تھی وہ بھی، تو اس وقت تو پانی بیٹھا پانی ٹپکتا تھا، تو گئے پیچھے، تو وہ اپنے لیے تو دیکھا تو باسی روٹی کھاتے تھے، تو پھر وہ میرے لیے کھانے منگوائے، میں نے کہا مجھے نہیں چاہیے کھانے، میں یہاں سے گیا تھا۔ تو میں بتا رہا ہوں کہ بچپن میں نے ان کو کچھ واقعے دیکھے تھے کہ انگریز نے آگے کہا کہ مجھے کوئی ایسا کرشمہ دکھایا جائے، تو انہوں نے کہا کہ وہ پتھر پڑا لے گا، پتھر پہ پڑھ کے پڑا، بلکہ تو دیکھا کہ کیمیائی کیمیائی تبدیل ہونی شروع ہوئی اس کے، پھر وہاں پہ شخص بھی تھا، اس نے چیک کیا سنار، اس نے کہا یہ سونا ہے، پھر پڑھا، پھر وہ پتھر کی شکل میں ہو گیا، تو اس نے انگریز نے کہا، وہ بھی اس نے بھی پڑھا، وہ پتھر کا پتھر رہا، اس نے کہا وہی الفاظ میں نے پڑھے وہی تم نے پڑھے، تو یہ کیسے ہو گیا؟ اس نے کہا کہ میں دنیا جہان کو چھوڑ کے بیٹھ گیا، تو میری زبان میں تاثیر ہے، یہ تم نے سنا نہیں؟ ہماری ایک ممبر گیتی کو کہا گیا کہ وہ دن کا وقت تھا، کھانا کھائی تو پھر سے آ کے بیٹھ گئے، اس نے کہا تو کہاں جا رہی ہے آپریشن کے لیے؟ وہ مسیح ہے، اس کو کہ ہم بھی تیرے ساتھ چلتے ہیں، تو انہوں نے کہا یہ فرشتے آئے ہوئے ہیں، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نے تو آپ کو طاقت دی ہے بہت، تو ہاتھ لگا میری آنکھ ٹھیک ہے، میں نے کہا بھی میری آنکھ بھی خراب ہے، میں جا رہا ہوں اسپتال، مجھے ایک بات کہی تھی خدا نے، معجزوں سے میری دنیا نہیں ہے، میرے راز الہی بتانے سے دنیا ہے، ہاں، استعمال کا طریقہ بتائے، ہاں، الادین کا چراغ لے کے ہم نے ڈاکے ڈالنے استعمال کے طریقے، بس وہ ہر ہر وہ شخص جو خدا کے تمہارے درمیان میں آئے، اسے کاٹ کرنا کوڑے میں پھینک دو، پھر دیکھنا تمہیں چابیوں کی ضرورت ہی نہیں، یہی بات میں نے سوچا کی تھی۔ ٹھیک ہے، کوئی اور سوال ہے تو چھوٹا سا؟ تھینک یو سو مچ حضور فار یور ٹائم، آپ نے بہت ٹائم دیا حضور، بہت ٹائم دیا۔ ٹھیک ہے، جی حضور بہت شکریہ جی، کسی اور دوست بھائی کا کوئی سوال ہو تو وہ اپنا ہاتھ بلند کر سکتے ہیں، ورنہ ہم پروگرام کو یہاں پہ کنکلوڈ کرتے ہیں۔ جی اگر کوئی سوال نہیں ہے حضور تو پھر ہم پروگرام یہاں پہ ختم کر کر دیتے ہیں۔ کر دیتے ہیں۔ جناب مسیح زماں خدا کے دل، آج کے دور کے نئے آدم حضرت زاہد خان علیہ السلام، حضور آپ کی تشریف آوری اور اس روحانی رہنمائی کے لیے ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں۔ سبھی ممبران کا شکریہ جنہوں نے لائیو سٹریم پہ یہ براہ راست حضور کو سنا۔ اگلے پروگرام میں معین وقت پہ دوبارہ ملاقات ہوگی، اب سب پر خدا کا سلام۔ یہ ادھر سے ہوگا ہماری طرف سے یا آپ کی طرف سے؟ حضور ادھر سے لائیو سٹریم جو بند کرنے کے لیے بلانا پڑے گا کسی کو، اچھا، ریکارڈنگ میں ادھر سے بند کر دیتا ہوں۔